الرحمن الرحيم. لا خريس جزاك الله بلا سب والله خش سب لا ما خريس جزاك الله. ذو الجلال بہت بڑا احسان اور فضل و کرم ہے اللہ رب ذو الجلال نے خیر کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے شریک ہونے کی اور مل بیٹھنے کی توفیق نصیب فرمائی. اللہ تعالیٰ اس نیک عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمایا. یہ تکرار کا سلسلہ ایک عرصے سے جاری ہے. امید ہے یہ خیر کا سلسلہ 3 ہفتوں پر مشتمل ہوگا. اگر اس میں پابندی سے شرکت ہو جائے تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اللہ کی رحمت سے ہم مزید باتیں کچھ انشاءاللہ سبق کے دوران اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. پہلے بسم اللہ کر لیتے ہیں. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. يا فتاح إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأتباعه
أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله. آپ طلباء کرام نے بعض کتابوں کے شروع میں اپنے اساتذہ کرام کی خدمت میں پڑھا ہوگا کہ ہر علم کو شروع کرنے سے پہلے کتنی چیزوں کا جاننا ضروری ہے، کہ ہر علم کو شروع کرنے سے پہلے چار چیزوں کا جاننا ضروری ہے. نمبر ایک، تعریف، موضوع، غرض اور واضح. کہ ہر علم کے شروع کرنے سے پہلے چار چیزوں کا جاننا ضروری ہے، تعریف، تعریف، موضوع، غرض اور واضح. کہ ہر علم کے شروع کرنے سے پہلے چار چیزوں کا جاننا ضروری ہے، تعریف، موضوع، غرض، واضح. پھر ابتدائی طالب علم کے لیے تعریف کا لفظ یہ نیا لفظ ہے، موضوع کا لفظ بھی ایک نیا لفظ ہے، غرض اور واضح ابتدائی طالب علم کے لیے ایک نیا لفظ ہے. اس لیے پہلے خود تعریف کی تعریف کریں گے کہ تعریف کیا چیز ہے. موضوع کے لفظ کی وضاحت کریں گے کہ موضوع کسے کہتے ہیں، واضح کا کیا معنی ہے، غرض کا کیا مطلب ہے. ابتدائی طالب علم کے لیے ذہن میں آ گئی بات، ہر علم کے شروع کرنے سے پہلے کتنی چیزوں کا جاننا ضروری ہے، تعریف، موضوع، غرض اور واضح. پھر ابتدائی طالب علم کے لیے یہ چاروں لفظ نئے ہیں. آگنا تعریف بھی ایک نیا لفظ ہے، موضوع بھی ایک نیا لفظ ہے، غرض اور واضح یہ بھی بعض مرتبہ پہلی مرتبہ کان میں پڑھتے ہیں ابتدائی طالب علم کے. اس لیے پہلے تعریف کی تعریف، پھر موضوع کی تعریف، پھر واضح اور غرض کا مطلب بیان کریں گے. یہاں سادہ سے لفظوں میں کتاب میں لکھی ہوئی ہے تعریف، کہ تعریف کی تعریف کیا ہے. ہاں خود کتاب میں دیکھ کے پڑھ لیں کیا لکھا ہے، کہ تعریف شے کی وہ ہوتی ہے جس کے جاننے سے وہ شے معلوم ہو جائے. تعریف شے کی وہ ہوتی ہے جس کے جاننے سے وہ شے معلوم ہو جائے. اللہ اپنی مہر میں ایک اور تعبیر بھی ہے، چونکہ آپ نے صرف نہ ہو تو خیر پڑھ رکھی ہے، ابتدائی طلباء کے لیے تو نہیں لیکن آپ کے لیے رکھ کر رہا ہوں، کہ تعریف یہ مصدر ہے باب تفعیل کی، تعریف یہ مصدر ہے باب تفعیل کی. عرف یعرف تعریفا، اس کا معنی ہے پہچان کروانا، پہچان کروانا. کہ تعریف یہ مصدر ہے باب تفعیل کی،
عرف يعرف تعريفا فهو معرف وعرف يعرف تعريفا فذاك معرف. تو تعریف یہ مسئلہ ہے باب تفعیل کی، اس کا لغوی معنی ہے پہچان کروانا، اور اس صلہ میں ہمارے طلباء صرفیوں کی صلہ میں تعریف ان الفاظ کو کہا جاتا ہے جن کے بولنے سے ایک اجنبی چیز کی پہچان ہو جائے. کہ اس صلہ میں تعریف ان الفاظ کو کہا جاتا ہے جن کے بولنے سے ایک اجنبی چیز کی پہچان ہو جائے. بھائی کی بات ذہن میں آ گئی آتا ہوں کہ تعریف یہ مصدر ہے باب تفعیل کی. عرف یعرف تعریف، تعریف کا معنی ہے پہچان کروانا. ایک سادہ سیتا ہے تعبیر تعریف کی، تعریف میں یہ ہے کہ تعریف ان الفاظ کو کہا جاتا ہے، یعنی اس صلہ میں تعریف ان الفاظ کو کہا جاتا ہے جن کے بولنے سے کسی اجنبی چیز کی پہچان ہو جائے. اسی سے تعارف کا لفظ نکلا ہے، تعارف اسی سے تعارف ہے، تعارف ایک دوسرے کی پہچان کروانا. بعض علاقوں میں آپ دیکھ لیں جب آپس میں ملتے ہیں تو پوچھتے ہیں جناب کی تعریف کیا ہے، جناب کی تعریف کیا ہے، یعنی جناب کا تعارف کیا ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اب مثال کے طور پر اے طالب علم کھڑے ہو جائیں گے، اے طالب علم بھائی کیا نام ہے بھائی ہمارے، ہاں کھڑے ہو جاؤ میں ایک طرح، کیا نام ہے اپنے بیٹے کا؟ ہاں جی ایک منٹ، اچھا چلو تھوڑا سا بیٹھو گے، ابھی ذرا بیٹھو، چلو یہ تمہیں پہ اللہ تعالیٰ اپنی ایک اور طالب علم کھڑے ہو جائے ہیں. چلو ہاں چلو آپ جزاک اللہ، تھوڑا سا آپ کیا نام ہے؟ ہاں اچھا ابھی میں نام پوچھ رہی، ابھی نام بھی نہیں پوچھنا تھا. اچھا تھوڑا سا بیٹھ جاؤ گے آپ، جزاک اللہ، اللہ اپنی مہربانی فرمائے، اور درمیان میں سے ایک طالب علم کھڑے ہو جائیں. اچھا چلو دیکھو دیکھو طلباء کی کچھ نہ کچھ پہچان، طلباء کی کچھ نہ کچھ پہچان وہ تو محض شکل و صورت سے ہو جاتی ہے. اب آپ دیکھیں یہ طالب علم دیکھ رہے ہیں، آگے محض دیکھنے سے آپ کو پہچان ہو جائے گی یہ ہماری برادری کی ہے، طلباء ہے، لیکن طلباء کی کچھ نہ کچھ پہچان جس کو ہمارے منطق کی کتابوں میں کہتے ہیں معرفت بھی وجہ ما، معرفت بھی وجہ ما، کچھ بھائی منطق پڑھ رکھی ہیں، معرفت بھی وجہ ما، کچھ نہ کچھ پہچان کسی نہ کسی وجہ سے پہچان، کچھ نہ کچھ پہچان وہ تو طلباء کے حلیے سے ہو جاتی ہے، سر پر ٹوپی ہو جاگنا ہوں. اللہ اپنی مہربانی فرمائے، ہاں ہاں طالب علم کہتے ہیں نا جس کے سر پر ٹوپی ہو، جس کے سر پر ٹوپی نہ ہو وہ اسٹوڈنٹ ہے، اسٹوڈنٹ ان کو تو پھر انگریزی کا لفظ بولنا پڑے گا نا. بہرحال طلباء یہی ہے، آپ حضرات اپنے لیے طالب علم کی اصطلاح استعمال کریں. ہاں اللہ چلو کوئی سکول کالج کے بچے ہیں وہ اپنے انداز سے کہہ لیں اسٹوڈنٹ ہے اسٹوڈنٹ، چلو وہ انگریزی اصطلاح چلو وہ کر لیں، لیکن آپ تو اپنی مدرسے کی طالبانہ اصطلاح وہ استعمال کریں. ہاں یہ طالب علم کا، اچھا تھک تو نہیں گئے بھائی رہا،
اللہ اپنی مہربانی فرمائے. طالب العلم یا رکھنا ہم, ہاں طالب علم کا لفظ یہ تو حدیث شریف سے ماخوذ ہے نا, ہم مشکاۃ شریف میں باقاعدہ لفظ آتے ہیں لطالب العلم یا رکھنا, یہاں مشکاۃ شریف ہے نا سارے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے نا, نہیں لے کر آئے مشکاۃ شریف رکھی پرانے چھاپے والی ہوں. چلو ٹھیک ہے ان شاء اللہ, اللہ اپنی مہربانی. چلو آپ کو تھوڑی سی سب کتاب ساتھ ساتھ چلو کچھ ذکر خیر ہے. اب یہ کتاب و علم ہے, ہاں بس بھائی ماشاء اللہ. اللہ حدیث شریف نور ہی نور ہے. کیا نام ہے بھائی؟ زبیر شاہ. ماشاء اللہ بیچارے پہنچ جاتے ہیں کئی سالوں سے, ماشاء اللہ. اللہ برکت نصیب فرمائے, اللہ قبول فرمائے. نیک مجالس کی برکت ہوتی ہے. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے, اللہ اپنی. ہاں یہ رہا دیکھو حدیث میں آتا ہے نا, اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ اپنی مہربانی فرمائے. حدیث شریف میں من سلک طریقا یطلب فیہ علما سلک اللہ بہ طریقا من طرق الجنہ, کہ جو طالب علم ایسے رستے پر چلتا ہے کہ جس میں علم دین کو طلب کرتا ہے, تلاش کرتا ہے, سلک اللہ بہ طریقا من طرق الجنہ, تو اللہ تعالیٰ اس طلب کی برکت سے اس کو جنت کے راستوں میں سے ایک راستے پر چلا دیتے ہیں. الحمدللہ, علم دین کی طلب میں نکلنا یہ جنت کے راستے میں نکلنا ہے. الحمدللہ, اللہ اپنی مہربانی فرمائے ہیں. آگے ریزن آگے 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 وہ ان الملائکۃ لتذہ اجنحتہا رزن لطالب العلم. یار آپ دیکھو یہ طالب علم کا لفظ نکلا ہے, طالب العلم یار. اور فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں رزن لطالب العلم, ہے طالب علم کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. طالب ہے یہ مفعول, رزم حال ہے, یہ مفعول لہو ہے, یعنی طالب علم کا دل خوش کرنے کے لیے. رحم تو بھائی کوئی بات ذہن میں آ گئی آ کے, ہاں یہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. ساتھ ہی مطالعہ بھی خوب کریں انشاءاللہ, یہ وقت رب کو لگا لیں گے. امید ہے پہلے بھی انشاءاللہ اپنے اساتذہ کرام سے آپ فیض یاب ہو کر آئے ہیں, میں بھی خدمت میں ایک ادنا طالب علم کی حیثیت سے آپ سے تکرار میں حصہ ڈالنا ہوں. اللہ قبول فرمائے اپنی بارگاہ میں. تو یہ ہے ریزن لطالب علم کا. یہ ہے اب طالب علم کا لفظ, یہ حدیث شریف سے نکلا ہے. اپنے آپ کو طالب علم, خیر انگریزی اصطلاح بغیر ضرورت کا استعمال نہ کریں. چلو اصل ہیں, اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. چلو جو حضرات اس ماحول میں رہنے والے ہیں, چلو وہ اگر استعمال کر لیں چلو ان کے لیے گنجائش ہے, آپ کے لیے بھی خیر ہے, لیکن بلا ضرورت ہے. ہاں لطالب علم اللہ پیرا کر دوں. طلباء کا مشترکہ نام طالب العلم ہوتا ہے. طالب علم یا رکھنا, کوئی فہیم العلم نہیں یا رکھنا کہ علم کو زیادہ سمجھنے والا ہو, فہیم ہے, بلکہ لی طالب العلم. طلباء کا مشترکہ نام طالب العلم ہے کہ بس علم دین کی طلب ہو, فکر ہو, تڑپ ہو, اس کے لیے محنت اور کوشش ہو, تو اللہ پاک کی ذات محنت اور کوشش کی برکت سے اللہ تعالیٰ سب طلباء کو اللہ اپنی رحمت سے نوازیں گے انشاءاللہ. ہاں کمزور ہوں ذہین, سب طلباء قبول, سب طلباء آیا کروں. بس محنت بقدر ہمت, جتنی ہمت اتنی کوشش لگا دیں, پھر نتیجہ اور ثمرہ اللہ تعالیٰ کے حوالے ہیں. محنت اور کوشش کے باوجود کوئی امتحان میں نمبر کم بھی آ جائیں گھبرائے نہیں, عرش پر نمبر طلب پر لگتے ہیں, وہ لگ گئے سب کے. الحمدللہ ہیں سب قبول ہیں.
چلو اساتذہ کرام نے جو امتحان کے سسے رکھے ہیں یہ بھی شو دلانے کے لیے ہے، یہ بھی سب برکت کا ذریعہ ہے الحمدللہ. لیکن اگر کوئی محنت اور کوشش کے باوجود امتحان میں نمبر کم بھی آ جائیں گھبرائیں نہیں، یاد رکھنا بس عرش پر نمبر طلب پر لگتے ہیں، وہ لگ گئے سب کے الحمدللہ. ہاں محض طلب کی برکت سے آپ دیکھ رہے ہیں ان الملائکۃ لتزو اجنحتہا، فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں اگر اکرام میں ہوں. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ. تو میں نے یہ آپ کو حدیث شریف کے حوالے سے ہے طالب علم کا لفظ. تو کیا رکھ کر رہا تھا، قریب رکھتے ہیں، قریب ہی رکھ رہے ہیں، کوئی بات نہیں، اب رکھ رکھیں آپ بیٹھ. تو پھر کر دوں، اللہ اپنی حفاظت رکھے. اللہ اپنی مہربانی فرمائے. طالب علم درمیان پھر کوئی طالب علم کھڑے ہو جائیں، طالب علم جزاک اللہ، بیٹھ جائے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. ترقی طلباء کی کچھ نہ کچھ پہچان وہ تو محض ان کی شکل و صورت سے، ان کے حلیے سے ہو جاتی ہے. سر پر ٹوپی ہو آگے ہیں، سنت کے مطابق لباس ہو، تو تھوڑی بہت پہچان تو محض طلباء کی شکل و صورت سے ہو جاتی ہے. آپ دیکھ لیں بس میں کوئی آپ بس میں سفر کر رہے ہیں اور کوئی تھوڑا سا بیٹھ تھوڑا بس میں آپ سفر کر رہے ہیں بس میں سفر کر رہے ہیں تو وہاں کسی کے سر پر ٹوپی ہو تو فوراً آپ دیکھ لیں دل میں ہی آئے گا کہ بھائی یہ کسی مدرسے کے طالب علم ہیں، ایسی ہے. پھر آپ کی کوشش ہوگی کہ ہماری سیٹ قریب قریب ہو. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے ہو جاتا ہے نا مولا. اللہ تعالیٰ ہمارے تبلیغ جماعت والے حضرات ہیں وہ تو ماشاءاللہ سب سے تعلق بنانے کی کوشش کرتے ہیں نا مولا. ایک دعوت کا مزاج بنا ہوتا ہے تو دعوت کی برکت سے بس وہ اپنا خیر خرید معلوم کر کے پھر اپنی بات شروع کر دیتے ہیں. جماعت میں وقت لگا رہے ہوتے بس ہوتی ہے تو کوئی ملے صحیح بس ان کو دعوت دیں الحمدللہ. ریل گاڑی میں بیٹھے ہیں یا جہاں بھی بس خیر کی بات. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی، یہ باتیں بھی فائدے کے لیے ہیں، سب فائدے. ساری چیزیں کتابوں میں نہیں ملتی، یہ قدموں میں ملتی ہیں. اب میں اس کتاب کا خادم ہوں، اب یہ ساری باتیں ہیں کتاب میں نہیں لکھے ہیں، چیزیں قدموں میں. ہمارے کئی آج سے 25 سال پہلے کی بات، شاید بعض اساتذہ کرام کا جو دورہ ہوتا ہے رمضان میں، بیچارے انہوں نے کتابیں دیکھیں تو پھر اس کے بعد ارے پھر وہ دیکھا بیچارے بسرا اٹھا رکھو اور آ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم کہتے چلو ہم نے کتابیں تو وہاں دیکھی، چلو تھوڑا سا مجلس میں بیٹھ جائیں جا کر. اللہ میں بھی یہ ساری باتیں کمرے میں بیٹھ کر نہیں کر سکتا، یہ آپ کی نیک مجلس کی برکت سے اللہ تعالیٰ ڈال دیتے ہیں. اللہ قبول فرمائے اپنی بارگاہ میں. تو کیا رکھ کر رہا تھا کہ تعریف شے کی وہ ہوتی ہے، یہ کتاب میں تو ہی لکھیں تعریف شے کی وہ ہوتی ہے جس کے جاننے سے وہ شے معلوم ہو جائے. بالفاظ دیگر کہ تعریف یہ مصدر ہے باب تفعیل کی، عرف یعرف تعریفا اس کا معنی ہے پہچان کروانا، اور اصطلاح میں تعریف ان الفاظ کو کہا جاتا ہے جن کے بولنے سے ایک اجنبی چیز کی پہچان ہو جائے. جن کے بولنے سے ایک اجنبی چیز کی پہچان ہو جائے. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. کیا نام ہے بھائی، کھڑے ہو جاؤ ایک ساتھ ہی. اچھا کیا نام ہے؟ صدام حسین. عراق میں
اچھا چلو اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمایا نا. اچھا اب اپنے دیکھو میں نے رکھی ہے نا کچھ نہ کچھ پہچان تو مہر ٹوپی سے ہو گئی نہیں یار کا نام, لیکن ابھی پورا تعارف نہیں ہوا ہے. میں نے کہا طلباء کی کچھ نہ کچھ پہچان وہ تو مہر شکل و صورت سے ہو جاتی ہے. اللہ کیا نام ہے اپنے بیٹے کا بھائی. اچھا تھوڑا سا بیٹھو آپ, تھوڑا اچھا آپ کھڑے رہو, آپ کھڑے. دیکھو کچھ نہ کچھ پہچان تو ہو گئی ان کی اللہ. ہاں اب دیکھو اب میں اب تعارف شروع کرتا ہوں. اب بتلاؤ کیا نام ہے. ہاں صدام حسین. اتنا سننے سے آپ بتائیں تعارف میں اضافہ ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ الحمدللہ. یعنی جو پہلے کچھ اجنبیت تھی تھوڑی بہت, اس میں فرق پڑا ہے کہ نہیں پڑا؟ الحمدللہ. اچھا اب بتلاؤ کون سے علاقے سے تشریف لائے؟ مانسیرا سے. چلو بھائی تو کچھ ابھی مزید تعارف میں اضافہ ہوا ہے کہ نہیں؟ الحمدللہ. مانسیرے سے ہیں, کراچی سے نہیں ہے. ہاں اچھا چلو پھر آگے کون سے مدرسے میں پڑھتے رہے, کہاں پڑھتے رہے؟ جامعۃ الازہر میں, لاہور میں. اچھا اللہ قبول فرمائے. دیکھو یہ اب یہ پورا تعارف ہو گیا الحمدللہ. ہے کہتے ہیں تعریف ان الفاظ کو کہا جاتا ہے جن کے بولنے سے ایک اجنبی چیز کی پہچان ہو جائے. اب آپ دیکھیں ان الفاظ کے کہنے سے تعارف میں اضافہ ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ الحمدللہ. اب یہ ان کی پوری تعریف ہوئے. یہ ایسی ہے جیسے کلمے کی تعریف لفظ وضی علمان مفرد مفرد مفادن ہے. ہاں اب کھڑے کیا ہے, کیا نام ہے؟ کیا نام؟ فضل واحد. ہاں دیکھو اتنی بات تو اب یہ تعارف ہوا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے. اب بتلاؤ کہاں کے رہنے والے؟ بنیر کے ہیں. ماشاء اللہ ہمارے چھوٹے سے طالب علم کتنی دور سے آئے ماشاء اللہ. اور اب کہاں پڑھتے رہے؟ کہاں؟ جامع الازہر. ماشاء اللہ چلو بھائی تو پوری جماعت ہے جامع الازہر. اللہ خوش رکھے اپنے بیٹوں کو. ٹھیک ہے ماشاء اللہ الحمد للہ. اللہ تعالیٰ اب پیچھے سے کوئی طالب علم کھڑے ہو جائے. ہاں کیا نام ہے؟ شاہد فاروق. کہاں سے؟ ہاں کہاں پڑھتے رہے؟ جامع سعد ابن معاذ راولپنڈی. اللہ خوش رکھے اللہ قبول فرمائے. اب دیکھو ان الفاظ کے کہنے سے تعارف ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ گئے طالب علم کہاں آیا گئے جزا. اور ساتھی بھائی ایک ساتھی اور بتلا دیں کیا نام ہے؟ ہاں حمداللہ جان. کون سا علاقہ ہے؟ سوابی. جہاں ڈا گئے بابا جی تھے نا جزا کرنا. کہاں پڑھتے رہے؟ قائم القرآن کہاں پر ہے؟ یہ کہاں پر ہے؟ شاہ منصور. شاہ منصور جزاک اللہ. دیکھو شاہ منصور سوابی سے تشریف لائیں. اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے. اللہ پاک ذات اللہ تعالیٰ برکت نصیب فرمائے. جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ اپنی بارگاہ میں سب کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بیٹھ جزاک اللہ الحمد. کتاب میں کتنا فرق ہے کتاب اور مجلس کی. مجلس میں بیٹھنے سے اور بھی چیزیں اللہ پاک نصیب فرما دیتے ہیں الحمدللہ. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ مہربان تھوڑا سا رکھیں اللہ کریں. اللہ تعالیٰ چل میں تھوڑا سا پانی. بھائی بھائی کیا نام؟ بھائی زبیر شاہ سر. ہاں سب طلباء کو دعوت ہے پانی پینے کے. بھائی سب پی لیں الحمدللہ. بھائی سب کو دعوت ہے الحمدللہ. چلو بھائی ماشاء اللہ. دیکھو الحمدللہ دیکھو مجھے اتنا کہنے سے کیا نام ہے اپنے. ہاں بیٹھ بیٹھ جائے. اللہ تعالیٰ خوش رکھے. اللہ تعالیٰ سب کو دعوت ہے بھائی پورے طلباء کو.
بھائی کو پینا چاہیں تو بھائی میں فوراً یہ برتن آپ کے پاس بھیج دوں گا الحمدللہ. چلو اب آپ کی طرف سے اجازت ہے مجھے پینے کی. چلو ٹھیک ہے. یعنی آپ دیکھو بھائی زبیر شاہ صاحب میرا اتنا کہنے سے کہ آپ پانی پی لیں آپ پانی پی لیں اتنا کہنے سے مجھے دعوت دینے کا ثواب مل گیا اور آپ کو ایثار کا ثواب مل گیا الحمدللہ. مجھے اتنا کہنے سے یہ ہمارے بیٹے زبیر پہرے نہیں یہ جلسے میں بعض دفعہ یہ اللہ نے دل میں ڈالی بات میرا اتنا کہنے سے مجھے دعوت دینے کا ثواب مل گیا اور آپ کو ایثار کا ثواب مل گیا. دعوت بھی خلوص سے ہو اوپر سے نہیں ہاں اندر سے ہے باہر سے بھی ہو اور اندر سے بھی آ رہا ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. وَيُوْسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً. اب آپ دیکھ لیں خصاصہ گھر میں چاہے خود فقر و فاقہ ہے لیکن اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیے. ہاں پورا واقعہ ذکر ہے نا کہ مہمان کو اپنے اوپر ترجیح دی اور ان کو کھانا کھلانے کے لیے کیسے ہیلا بھی اختیار کیا. ہاں اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ میرا اتنا کہنے سے کہ آپ پانی پی لیں اللہ آپ نے کہا کہ چلو آپ پی لیں پانی تو مجھے اتنا کہنے سے آپ کو دعوت دینے کا ثواب مل گیا اور آپ کو ایثار کا ثواب مل گیا. فضائل اعمال میں آپ نے روایت پڑھی ہوگی کہ بکرے کی ایک سری سات گھروں سے ہوتی ہوئی اپنے گھر پہنچ گئی. اللہ اپنی میں گجرا والا میں تھا وہاں پر ہمارے کچھ طلباء وہ تھے مخال ترکمانستان کے طلباء تھے تو انہوں نے کھانے کی دعوت کر رکھی. یار آج کل تو میں عام طور پر طلباء کی دعوت میں شریک نہیں ہوتا ہوں بالکل. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی بعض دفعہ اس میں پھر طلباء ہیں پھر وہ رسم سی بن جاتی ہے پھر وہ میں خال ایک دوسرے سے پیسے لیتے ہیں طلباء کے پاس اتنے پیسے کہاں یار. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. کوئی انفرادی دعوت ہو تو وہ چلو کبھی ہو لیکن اب تو وہ بھی اس کی مجھے فرصت نہیں ملتی ورنہ کوشش کرتا ہوں طلباء کی دعوت میں ان کی خدمت کروں بھائی اتنا خرچہ اس میں حصہ ڈالوں میرا. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ اپنی مہربانی فرمائے. بس زیادہ رسم میں بھی نہیں پڑھنا ہے کہاں سے کیا بات کر رہا تھا میں. ہاں انہوں نے کھانے کی دعوت کی تو میں شریک ہوا. اللہ تعالیٰ وہ شروع میں گجرا والا میں تو وہاں ان کا بڑا اچھا انداز دیکھا. وہ پلیٹ میں اگر کوئی نہیں گوشت کی کوئی بوٹی وغیرہ ہوتی تو فوراً وہ دوسرے کو کہتے آپ کھا لیں وہ کہتے آپ تیسرے کو کہتے آپ کھا لیں چوتھے کو کہتے آپ کھا لیں اور آخر میں وہ خود ہی کھاتے. بس یہ میں نے دیکھا ہر ایک دوسرے سے کہتے آپ یہ بوٹی کھا لیں آپ کھا لیں آپ کھا لیں آپ کھا لیں وہ آگے کہتے نہیں آپ کھا لیں. اگر شروع میں ہی بغیر پوچھے اگر کھا لیں پھر تو آپ دیکھ لیں مقابلہ لگتا ہے. پھر کہتے ہیں آئندہ میں دیکھوں گے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. ارے شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حسین احمدی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں طلباء نے شکایت کی کہ مجھے ہمیں کھانے میں صرف شورہ ملتا ہے بوٹی نہیں ملتی شورہ ملتا ہے بوٹی نہیں ملتی. ہر فرمائے لگے بھائی گوشت کا سارا جوس تو آپ نے پی لیا اللہ وہ بوٹی کا جتنا جوس ہے وہ تو شورے کے اندر آ گیا وہ بوٹی تو چلو چلو کھا لیں کوئی ہے نہیں رہا لیکن بہرحال ہے یہ بڑوں کی باتیں ہیں نا یہ تسلی دیتی ہیں حوصلہ دیتی ہیں. نیک اخلاق کہاں ہے ان باتوں کے سننے سے دل سے ہرس نکل جاتی ہے. ہاں چلو کھا بھی لیں کوئی ہے نہیں اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے الحمدللہ. لیکن نہ مل سکے تو گھبرائے نہیں الحمدللہ. ہاں اگر تین چار طالب علم ہیں ایک بوٹی آ گئی اس کے ٹکڑے کر لیے الحمدللہ تین چار ٹکڑے کر لیے ہر ایک کو دے دیے الحمدللہ اس سے انشاءاللہ آپس میں محبت بڑھتی ہے الحمدللہ. ہاں تو میں کیا کر رہا تھا بھائی تو اتنا کہنے سے ثواب مل گیا ہے مجھے کیا کہ آپ پانی پی لیں اتنا کہنے سے ثواب مل گیا الحمدللہ مجھے دعوت دینے کا ثواب آپ کو ایثار کا.
اب میرا پی لیتا ہوں نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ. الحمد للہ. پانی تین سانس میں پینا مسنون ہے اولا ہے. پانی تین سانس میں پینا مسنون اور اولا ہے کہ تین سانس میں پانی پی لیا ہے. اور شمائل ترمذی میں, یہاں ترمذی شریف ہے, شمائل ترمذی میں ایک روایت گزری, اس میں دو سانس میں پانی پینے کا بھی ذکر ہے. دو سانس میں پانی پینے کا ذکر ہے. تو بہرحال کبھی اگر دو سانس میں پی لیں اس کی بھی گنجائش ہے. ہاں, اللہ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ یہاں ترمیش. ہاں اللہ. اور کبھی بار کبھی ضرورت پیش آتی ہے, کبھی بار بار پانی پینے کی ضرورت پیش آتی ہے, مثلا شوگر کے مریض ہیں, جہاں یہ ہے بھائی دونوں ہاتھوں سے ہیں, کوشش کرنی ہے. حدیث شریف کی کتاب دونوں ہاتھوں سے سر آنکھوں پر رکھیں, الحمدللہ محبت سے, پورے ادب سے الحمدللہ. یہ باتیں بھی فائدے کی ہیں الحمدللہ. ہاں, ساری چیزیں کتابوں میں نہیں, کچھ قدموں میں. ہمارے چبڑ جی والے بزرگ استاد تھے, میں جب پڑھتا تھا 75 اور 80 سال کے درمیان ان کی عمر تھی, 75 اور 80 سال کے درمیان, لیکن ہمیں ہدایت نہ ہو پڑھانے کے لیے تشریف لاتے, کتاب سینے سے لگا رکھی ہوتی. ہم یہ کتاب سینے سے لگا رکھی ہوتی ایسے. اللہ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ ہے کتاب سینے سے لا کر الحمد للہ. آئے چلے بھائی, مولانا آ گئے, مولانا آ گئے, آ گئے. چلے تھوڑا سا ان شاء اللہ کھڑے ہو کر چلے, تھوڑا چل کر آؤ جیسے لائے. آج جزاک اللہ. تو یہ ہے کتاب ہے سینے سے لا کر الحمد للہ ہے. آج اب واپس آ رہا ہوں, جزا یہ ہے کتاب ہے سینے سے لا کر ہے. چلو الحمد للہ کی رحمت سے, چلو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ہیں. ہاں, کتاب سینے سے الحمد للہ ہے. اللہ اپنی مہربان, کتاب کو دینی کتابیں ہیں, ان کو لٹکا کر نہیں چلنا ہے. ہاں, یہ بھی ہم اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی. ایک دن کبھی سبق ناغہ نہ ہو. کہتے ہیں ہر چیز کی قضا ہے, لیکن نیک مجلس کی قضا نہیں ہے الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ ہے اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ برکتوں سے بھر دے. یہ شمائل میں نے حوالہ بھی آپ کی خدمت میں دیا تھا نا الحمدللہ. یہ جزاک اللہ. بھی انشاءاللہ آپ عبارت سنائیں گے اور خوب انشاءاللہ اللہ تعالیٰ برکتوں سے نوازیں, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ برکات عطا فرمائے. اللہ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ جزاک اللہ. یہ دیکھیں, اچھا چلو ان شاء اللہ میں کیا آپ کو حوالہ دے دوں. اللہ اپنی مہربانی فرمائے. آپ ذرا درود شریف پڑھ لیں. چلو بھائی الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے.
اللہ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اس پر ہاں یہ رہ دے ہم. ان ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان ایک ہے نا ان انس ابن مالک ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یتنفس فی الاناء ثلاثا. طلباء ہیں دیکھو، مطالعہ ضرور کریں. مطالعے سے سمجھنے کا ملکہ پیدا ہوتا ہے، تکرار سے سمجھانے کا ملکہ. اندر کتاب میں دیکھیں، کتاب میں کہ ہاں اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. ان انس بن مالک ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یتنفس فی الاناء ثلاثا، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم برتن میں سانس لیتے تین مرتبہ، یعنی اذا شربہ، یعنی تین اپنے تین مبارک سانسوں میں آپ پانی پیتے ہیں. اللہ اپنی مہربانی. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. جزاک اللہ. اور اگلی روایت میں عن ابن عباس ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا شربا تنفس مرتین. تنفس مرتین کتنے؟ دو سانس میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب پانی نوش فرماتے دو سانس میں پیتے. دو سانس میں بھی ہیں، دو سانس سے پینے کا بھی ذکر آ رہا ہے. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. الحمدللہ. ہاں جزاک اللہ. الحمدللہ. یہاں پر کتنے؟ جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ برکت نصیب فرمائے. جزاک اللہ. تو یہاں پر کتنے سانس سے پینے کا؟ دو سانس میں. تو بہرحال تین سانس میں ہی پانی پی سکتے ہیں، دو سانس سے پی لیں اس کی بھی گنجائش ہے. اور کبھی بار بار پانی پینے کی ضرورت پیش آتی ہے، بعض مریض ہوتے ہیں بار بار حلق خشک ہو جاتا ہے، جیسے کوئی شوگر کے مریض ہوتے ہیں. سب تو نہیں، بعض ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ان کا گلا بار بار خشک ہو جاتا ہے، یا کچھ اور بھی ہوتے ہیں بعض مریض میں. اور کون سے ہیں جن کو گردوں کی تکلیف ہوتی ہے، ان کو بھی پانی کی ضرورت پیش آتی ہے. تو وہ بھی کوئی ایک ایک سانس میں ایک ایک گھونٹ کر کے پی لیں تو اس کی بھی گنجائش ہے. یعنی اگرچہ خلاف اولا ہے، لیکن خلاف اولا جواز کے ساتھ جمع ہو سکتا ہے، ضرورت کے موقع پر گنجائش ہے. تو بہرحال تین سانس میں پینا مسنون ہے، اولا ہے. دو سانس میں بھی پی سکتے ہیں. اس کا ہی میں نے آپ کو شمائل ترمذی کی روایت یہاں شمائل، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اذا شرب تنفس مرتین، دو سانس میں آپ ہیں، دو سانس میں بھی آپ پانی پی لیتے ہیں. اور کبھی اگر کوئی مجبوری ہو، بار بار پانی پینے کی ضرورت پیش آتی ہے، تو ایک سانس میں ہی پینے کی گنجائش ہے. میں وہاں شہدا پور جامع حسینی میں تھا، تو وہاں پر یہ پانی کا یہ مسئلہ بیان کیا، تو وہاں کے شیخ رضی فرمانے لگا، فرمایا اچھا کیا آپ نے پانی کا مسئلہ بیان کیا. چلو لوگوں نے سمجھا کہ تین سانس میں پینا لازم ہے. نہیں، تین سانس میں پی سکتے ہیں، دو سانس میں پینے کا ذکر ہے. مجبوری ہو کوئی ہے، بار بار پانی تھوڑا پانی پینے کی ضرورت پیش آ رہی ہے، تو ایک ایک گھونٹ اور ایک ایک سانس میں بھی پی سکتے ہیں. بھائی مفتی زبیر صاحب اپنے بیٹے مجھے بتلا دینا، غلطی ہو تو مجھے فوراً بتلا دینا. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی. چلا یہ باتیں بھی اب آگے ہیں نا. دیکھو ابھی پہلی سطر ہی چل رہی ہے، اللہ، لیکن پہلی سطر میں ترمیشی پہنچ گیا آپ نے مشکاشی ہے سب. مجھے اللہ تعالیٰ نے ان تمام کتابوں کی خدمت کی توفیق دے رکھی ہے، اس کا کرم ہی کرم ہے. اولہ سے لے کر بخاری شریف تک سب کتابوں کی اللہ مجھے تکرار کی توفیق عطا فرما رکھی ہے. اس لیے کوئی خیر کی بات
جس کتاب سے بھی اللہ تعالیٰ دل میں ڈالیں کوشش کرتا ہوں آپ تک پہنچانے کی الحمدللہ. صرف صرف نہ ہونے کچھ اور باتیں بھی ہو جاتی ہیں میں اسی برکت سے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ فیر کروں تعریف. ہاں یہ ٹیشو پیپر بھی ضرورت کے لیے ہیں, ہاں ورنہ تو اپنا رومال استعمال کر لیں اس کے لیے ہیں. اب اللہ تعالیٰ ابو داؤد شریف ہے, ابو داؤد شریف ہے یہ, مگر ٹیشو پیپر ہے. مجھے ایک تکلیف ہے, تھوڑی سی سینے میں تکلیف ہے جس کی وجہ سے بعض دفعہ کچھ اندیشہ ہوتا ہے, کچھ نہیں کوئی اور چیز نکلنے کا کوئی, تو اس کی وجہ سے میں نے ٹیشو پیپر, ورنہ رومال سے بھی گزارا کر سکتے ہیں. بعض دفعہ رومال ہے اس میں اندیشہ ہوتا ہے کوئی تھوڑا بہت کوئی سرخی لگنے کا, اس لیے فری ہے. عام طور پر تو نہیں, لیکن کبھی کبھی بس وہ مجھے تکلیف رہی ہے سینے کی, اس کی وجہ سے چلو یہ ٹیشو پیپر. یہ بھی ضرورت کی چیز ہیں, لیکن طلباء کے پاس اتنے پیسے کہاں ٹیشو پیپر رکھنے والے ہیں. بھائی طلباء تو اپنا رومال رکھیں ساتھ, الحمدللہ ہے رومال رکھا کریں, رومال سے یا چادر ہو اس سے کئی ضرورتیں پوری ہو جاتی ہیں. نماز کے وقت میں آپ اس کو مصلی بنا سکتے ہیں, اور بھی اپنی ہی ضرورت کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اللہ اللہ, بعض دفعہ کوئی سینے سے کوئی چیز نکلے اور کوئی نہ ہو جگہ, چلو اپنے کپڑے پر ڈال کر اس کو مر لیا, جیسے حدیث شریف میں آتا ہے. اللہ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے, میں بھی ایک ضرورت کی ویسے استعمال کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. دیکھو یہ ترمذی ہے, ابو داؤد شریف ہے, سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ سب کتابیں نور سے بھری ہوئی الحمدللہ. چلو اللہ, اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. یہ کتاب و طہارت کی اچھا آخری حدیث شریف ہے. اللہ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. یہ کتاب و طہارت, انشاءاللہ پڑھیں گے, یہ بار پڑھیں گے خوب الحمدللہ, اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ. یہاں پر آپ دیکھ لیں, اب میرے حضرت فرمائیں لگے اے بزرگ, ان کو خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی. آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم میری سنتوں پر عمل کرنا چاہتے ہو تو ابو داؤد شریف پڑھا کرو. اگر تم میری سنتوں پر عمل کرنا چاہتے ہو تو ابو داؤد شریف پڑھا کرو. سب کتابوں کے فضائل الحمدللہ, حدیث شریف کی ہر کتاب نور سے بھری ہوئی الحمدللہ. ہاں اب یہاں پر اللہ تعالیٰ باب البزاق, باب البزاق عرض کرتا رہتا ہوں. شریعت مطہرہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی چھتری کا نام ہے. اللہ اپنی میں ہے, اب دیکھ رہے ہیں خود بخاری شریف میں بھی. اب یہ تھوکنا تھوکنا ایک طبی حالت ہے, ایک ناگواری والی حالت ہے, اور شریعت مطہرہ نے آگے نے ان کے لیے بھی آداب بتلائے. تھوکنے کا ادب یہی ہے نا, ہمیشہ بائیں طرف تھوکیں, بائیں طرف تھوکیں. ہاں اگر بائیں طرف قبلہ ہو تو تھوڑا سا پھر جائیں, تھوڑا سا مڑ جائیں. اللہ ہاں کہ ہمیشہ بائیں طرف تھوکیں, لیکن بائیں طرف اور قبلہ ہو ہے تو ہے, قبلہ ہو ہے تو تھوڑا سا پھر جائیں, تھوڑا سا مڑ جائیں. ہاں قبلے کی طرف نہ تھوکیں. ہاں اللہ اپنی مہربانی فرمائے. ہاں کوئی چیز نکلی ہے باہر آگے نہیں تو کوشش کریں اس کے اوپر مٹی ڈال دیں, یا کوئی یا اپنے جوتے سے قدم سے اس کو مسل دیں تاکہ دیکھنے والے کو تکلیف نہ ہو. لگا ہے بھائی یہ سب باتیں فائدے کی ہیں. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم حتیٰ کہ بیت الخلاء سے بھی نکلیں تو پانی ڈال کر نکلیں تاکہ آنے والے کو تکلیف نہ ہو. لہٰ کوئی مجبوری ہو کوئی پانی کم ہو گیا وہ تو الگ بات ہے, ورنہ پانی. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. ایک بھائیو ان کے لیے کسی نے بیت الخلاء صاف کر دیا, لیکن دوسرا بیت الخلاء خراب تھا اگنا, تو بھائی
کہتے ہیں میرے دل میں لڑن ڈالا کہ چلو یہ تو میرے لیے انہوں نے صاف کر دیا، لیکن وہ دوسرے میں کسی کو تکلیف ہو گئی، اب انہوں نے اپنے اسی بیت الخلاء میں سے لوٹا بھرا اور ساتھ والے میں ڈال دیا، لگا ایک دو پانی چلو دوسرے میرے بھائی آئیں ان کو تکلیف نہ ہو، رحم اللہ. یہ خاموش نیکیاں ہوتی ہیں، ان کا بھی اللہ پاک کی بارگاہ میں بڑا مقام ہے الحمد للہ. ہاں یہ تنہائی کی ایسی نیکیاں ہوتی ہیں جن میں جن پر صرف اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نظر ہوتی ہے اور وہ پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہیں. ہاں اللہ بھائی یہ بھی سبق ہے اپنے بیٹوں کے لیے. ہاں یہ سب باتیں یہ سبق ہیں الحمد للہ، ساری چیزیں ہیں. صرف بھائی یہ گردانے مقصد نہیں ہیں، گردانوں کی روح یہ ہے الحمد للہ ہے. ہاں اصل تو نیک اخلاق ہیں، نیک اتوار ہیں، نیک راہ ہیں جن پر چل کر اللہ ہم سب کو آخرت کی ٹھنڈی ہواؤں پہنچائے الحمد للہ. تب یہاں پر باب البزاق یصیب الصوبہ، ہاں باب البزاق. اب یہاں پر دیکھ لیں، حضرت ابو نضرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں بزق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی صوبہ وحق بعضہ ببعض. ہاں بزق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذات اس کو آگے لعاب دہن ہے. ہاں ہمارے لیے تو خیر ہے، ہماری حالت کے لیے تو کا لفظ، لیکن یہی حالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اس کو پیش آئے تو وہاں پر کیا لفظ بولیں گے؟ لعاب دہن، آپ کا مبارک لعاب دہن یاد نا. صحابہ کرام کیسے دیوانے اور پروانے اور مسانے تھے، آپ کا مبارک لعاب دہن نیچے نہیں کرنے دیتے تھے الحمد للہ. آپ ڈالتے فون صحابہ کرام اپنے ہاتھوں میں لے لیتے اور پھر ملتے ایک دوسرے سے لے کر ملتے ہیں، ایسی محبت تھی اگر نہ لیے تو. عروہ بن مسعود ثقفی غالباً فاہم، میں بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار میں گیا ہوں، فرمائے لیکن جیسا آپ وہ احترام جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ کے دیوانوں کو کرتا ہوا دیکھا، اس طرح کسی ہے بادشاہ کا احترام نہیں دیکھا جیسے آپ نے. تو ابو نضرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں بزق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی صوبہ، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مبارک لعاب دہن فی صوبہ اپنے مبارک کپڑے میں ڈالا، اور وہ حق کا بعض ہو بھی بعض، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑے کے بعض کو بعض کے ساتھ مل لیا. ہاں جیسے اللہ تعالیٰ ہے جیسے ایسے ہے نا، لعاب دہن ڈالا اور پھر یوں مل لیا ہے یا اس کو مل لیا ہے ایسے مل لیا سے اس سے یہ ہے کہ آپ کی سب نیک ادائیں ہماری تعلیم کے لیے ہیں، ہاں اپنی امت کی تعلیم کے لیے. تو اس ادا پر تبھی عمل ہوگا جب آپ کے پاس رومال یہ چادر ہوگی ساتھ، اگر ہم نہ ہاں صرف ٹوپی سے نہیں جا کر، ٹوپی سے کہاں کریں گے لڑنا، ہاں ٹوپی کے ساتھ رومال بھی رکھے ساتھ الحمد للہ بھائی، ہاں یہ چادر والا رومال والا بھی رکھے ساتھ الحمد للہ. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی بھائی بھائی بیٹے زبیر آپ کے پاس رومال ہے ماشاء اللہ ٹھیک ہے، چادر یہ رومال ساتھ ہو الحمد للہ ہے تاکہ سننا پر عمل. اللہ تعالیٰ یہ سب باتیں برکت والی ہیں الحمد للہ. ہاں اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں. ساری چیزیں کتابوں میں نہیں ملتی، ہماری کتاب میں تو باتیں مل جائیں گی لیکن مجلس کی اپنی برکت الحمد للہ. ہاں اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں. جزاک اللہ استغفر اللہ. ٹیشو پیپر الگ رکھنا ہے کتاب سے، اچانک گر گیا. اللہ اپنی مہربانی فرمائیں. تو کیا کر رہا تھا بھائی، ہاں ہے کہ ہر علم کو شروع کرنے سے پہلے کتنی چیزوں کا جاننا ضروری ہے، چار کون کون سی، تعریف موضوع مدد. تعریف موضوع غرض واضح. جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اسامہ والا نہیں آیا، اسامہ وہ گھر میں پارے ہیں تو یہاں کے بیٹھ جائے گا مہینہ. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ
اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. چلو کیا رکھے تعریف شے کی. اچھا میں نے پہلا کیا نا یہ ابتدائی طالب علم کے لیے یہ چاروں لفظ یہ نئے لفظ ہیں, چاروں لفظ یہ کہیں نئے ہیں. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے ابتدائی طلباء کے لیے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے ابتدائی طلباء کے لیے یہ چاروں لفظ نئے ہیں, اس لیے ابتدائی طلباء کے لیے ان الفاظ کی بھی تعریف کی جاتی ہے. کہ تعریف کسے کہتے ہیں؟ تعریف یا کا خود بتلائیں وہ ہوتی ہے جس کے جاننے سے وہ شے معلوم ہو جائے. بالفاظ دیگر کہ تعریف ان الفاظ کو کہا جاتا ہے جن کے بولنے سے ایک اجنبی چیز کی پہچان ہو جائے, ایک اجنبی طالب علم کی پہچان ہو جائے. اب یہ کیا نام اب کھڑے ہو جائے. ہاں اللہ خود دیکھو پہچان ہوئی ہے کہ نہیں. نام معلوم ہو گیا عبید الرحمن کون سا علاقہ ہے؟ قلعہ عبداللہ. یہ کہاں پر ہے؟ سبحان اللہ ماشاءاللہ کتنی دور سے ماشاءاللہ تشریف لائے قلعہ عبداللہ. اور ہے کہاں پڑھتے رہے؟ باب العلوم کہر پکہ میں پڑھتے رہے. جزاک اللہ. دورہ حدیث بھی کر لیا ہے؟ ابھی کر لیا تھا. اللہ برکات عطا فرمائے اللہ خوش رکھے. چلو ہمارے نیک الحمدللہ اللہ تعالیٰ سب کو اللہ خوش رکھے ہیں. دیکھو اب یہ پوری پہچان ہو گئی کہ ہمارے اس میں گرامی کیا بتلائے عبداللہ ہیں عبید الرحمن. اور کون سا علاقہ؟ قلعہ عبداللہ. باب العلوم کہر پکہ میں پڑھتے رہے دورہ حدیث دار العلوم کراچی سے کیا. اب ان الفاظ کے کہنے سے الحمدللہ پوری پہچان ہو گئی کہ ہمارے یہ نیک عالم دین طلباء کہاں سے ہیں. الحمدللہ ہیں. ہاں اللہ تعالیٰ خوش رکھے اللہ قبول فرمائے اللہ تعالیٰ برکتوں سے نوازے اللہ تعالیٰ قبول رہے اللہ اپنی مہربانی فرمائے اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. ایک دن کا بھی سبق ناغہ نہ ہو. الحمدللہ دیکھ رہا ہوں ماشاء کراچی سے طلباء بیچارے پہنچ گئے الحمدللہ, پشاور سے پہنچ گئے, افغانستان سے بعض ساتھی کچھ عذر وغیرہ ہوتا ہے. چلو کوئی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آزار بھی ہوتے ہیں ساتھ ساتھ. کہاں سے بات چل رہی تھی بھائی؟ تعریف. ہاں تعریف شے کی وہ ہوتی. اچھا اللہ اپنی مہربان یہ تعریف ہے. تعریف کو اور کیا کہتے؟ تعریف معرف اور قول شارع ہیں. یہ ایک ہی چیز ہے. منطقی کتاب میں آپ نے پڑھا ہوگا تعریف معرف. تعریف کا معنی پہچان کروانا, معرف کا معنی بھی پہچان کرانے والی. قول شارع ایسا قول جو شرع کرنے والا ہے, وضاحت کرنے والا ہے. یہ تینوں چیزیں ایک ہی ہیں الحمدللہ. بھائی بات ذہن میں آگئی الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. آگے چلیں. موضوع کسے کہتے ہیں؟ موضوع. جزاک اللہ. موضوع کسے کہتے ہیں؟ موضوع. موضوع علم کا وہ ہوتا ہے جس کے احوال ذاتیہ اس علم میں بیان کیے جائیں. عربی میں کیا تعریف ہے؟ عربی میں سناؤ ذرا. عربی میں ہاں کیا تعریف؟ ما یبحث فیہ عن عوارضہ الذاتیہ. ما یبحث فیہ عن عوارضہ الذاتیہ. آجی عربی میں تعریف ہے ما یبحث فیہ کہ موضوع کسی علم کا وہ چیز ہوتی ہے کہ جس کے احوال ذاتیہ اس علم میں بیان کے جائیں. بھائی نیند آ رہی ہے. بھائی سو گئے سو گئے. نہیں چلو بھائی سفر سے آئے نیند آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ ہم چلو کوئی بات نہیں انشاءاللہ. چلو سفر سے آئے ہیں سفر سے بھائی آتے ہیں تھکاوٹ ہوتی ہے کوئی بات نہیں سو جائیں. لیکن
سونا اگر آپ کا حق ہے تو جگانا ہمارا بھی حق ہے. اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ تعالیٰ آپ سوتے رہے ہم جگاتے رہیں گے انشاءاللہ. اللہ اللہ نیند غیر اختیاری چیز ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. الحمدللہ اللہ اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے آج آج اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. حدیث شریف میں نیند کا بھی علاج آیا ہے نیند. ہاں لیکن ایک ہے تھکاوٹ کی وجہ سے نیند ہو, پھر تو یہ ہے کہ تھوڑا سا آرام کر لیں. لیکن بہرحال اب سبق کا وقت بھی ہے, اس میں چلو حاضر لگ جائے. الحمدللہ بہتر ہے انشاءاللہ. الحمدللہ ہم نے بھی لمبے لمبے سفر کیے, کوشش کرتے تھے سبق میں پہنچنے کے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. ہاں الحمدللہ اللہ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ اپنی بارگاہ میں حدیث شریف میں نیند کا بھی علاج آئے. حدیث شریف میں بتلا دوں بھائی کیا نام ہے بھائی رہے ہے کیا ہاں نام کیا ہے ابھی ٹھہر بیٹھا جائے. ہاں عبدالوہی اللہ خوش رکھے. چلو بھائی کوئی بات نہیں. نیند کا علاج بتلا دوں بتلاؤں یا نہ بتلاؤ رہا ہے بتلا دوں. ہاں اچھا بتلا دیتا ہوں چلو الحمدللہ. ابھی پھر عمل کر اب تھوڑا سا بیٹھو پھر میں پھر آپ نے عمل کر کے دکھلانا ہے. اب بیٹھو تھوڑی دیر بیٹھو رہے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. ابو داؤد شریف میں حدیث شریف گزری. ابو داؤد شریف میں حدیث شریف گزری. حدیث شریف میں آتا ہے جو خطبے کے ابواب ہیں جمعے کے ابواب ان میں حدیث شریف گزری. اذا نعس احدکم وہو بھائی وہ میرے والی نہیں لے کر آئے.